ला जुनाह अलैकुम, तुम पर कोई गुनाह नहीं, इन तल्लक़्तुमुन निसाअ, अगर तुम तलाक दे दो औरतों को, मालम तमस्सुहुन्ना, अगर तुमने अभी उनको छुआ भी नहीं, यानी उनसे मुबाशरत नहीं की, उनकी रुखसती नहीं हुई, और सिर्फ पेपर मैरिज हुई, मसलन लड़की पाकिस्तान में है, लड़का यहाँ पर है, टेलीफोन पर निकाह हुआ या पेपर मैरिज हुई, और अभी तक दोनों इकट्ठे नहीं हुए, कि इतने में लड़के का जहन तब्दील हो गया, उसको कोई और लड़की पसंद आ गई, अब वो उसको नहीं बुलाना चाहता जो पाकिस्तान में बैठी हुई है। अब क्या है, ज़ाहिर उसे तलाक देगा। अब अगर वो तलाक दे तो कहा कोई गुनाह की बात नहीं, ला जुनाह अलैकुम, अगरचे एक ज़रर है, नुकसान है, लेकिन बाज़-औक़ात ऐसी सूरतें हो जाती हैं, तो क्या ऐसा करने वाले को मुजरिम करार दिया जाएगा कि उसने तलाक क्यों दी? अखलाकी तौर पर एक मायूब बात है, लेकिन कानूनी तौर पर उसको गुनाहगारों की कैटेगरी में आप शामिल नहीं करेंगे। रुखसती से पहले भी तलाक दी जा सकती है अगर कोई ऐसी मजबूरी हो जाए। ला जुनाह अलैकुम इन तल्लक़्तुमुन निसाअ मा लम तमस्सूहुन्ना औ तफ़रिदू लहुन्ना फरीज़ा, या तुमने अभी महर मुकर्रर नहीं किया और तलाक देने की जरूरत पेश आ गई, तलाक दे सकते। कोई ये नहीं कह सकता चूंकि तुमने अभी महर नहीं मुकर्रर किया लिहाजा हम तलाक नहीं देने देंगे, नहीं, फिर भी तलाक दी जा सकती है। हाँ, अगर तलाक देना है तो क्या करो, मत्तिऊहुन्ना, उन्हें फायदा पहुंचाओ। क्यों? क्योंकि तुमने बहरहाल एक औरत को नुकसान दिया है, उसको एक जज्बाती सदमे से गुजरना पड़ा है, उसका नाम तुम्हारे नाम से मंसूब होकर अलग हो रहा है, तो ये सब चीजें औरत के हक में जरर है, नुकसान है। तो अब उस नुकसान को कंपनसेट करो। क्या करो? मत्तिऊहुन्ना, उन्हें फायदा पहुंचाओ। कैसे? कुछ भी देकर, मसलन कोई प्रॉपर्टी उनके नाम कर दो या कोई और ऐसी चीज उनको दो कि जिससे उनको फायदा पहुंचे। कितना दो? कोई लिमिट नहीं मुकर्रर की। अलल मूसिअ क़दरुहु, जिसके पास बहुत है, जिसका माल मता वसी है, उसका कारोबार का दायरा वसी है, वो अपनी हैसियत को देख कर दे। वो अलल मुक़्तिर क़दरुहु, और तंग दस्त अपनी हैसियत के मुताबिक दे, लेकिन दे जरूर। मताअन, फायदा पहुंचाना है, बिल मारूफ, भले तरीके से। इससे क्या पता चलता है औरत को हुकूक दिए गए हैं या नहीं? दिए गए हैं, उसको प्रोटेक्ट किया गया। अब आप कहें कि अच्छा असल हुकूक तो ये थे कि वो तलाक ही न दे, लेकिन बात यह है कि बाज़ औक़ात ऐसी सूरत में कि एक शख्स का इरादा ही बदल गया है, या उसका कोई प्रोग्राम ही बदल गया है, या कोई मजबूरी है उसकी कि वो इस शादी को अफोर्ड नहीं कर सकता, या कोई बैड फीलिंग्स हो गई हैं, कोई लड़ाई झगड़े की सूरत पेश आ गई है, या कोई ऐसी बात बीच में आ गई है कि तलाक देने की जरूरत पेश आ गई। अब अगर उसे कहा जाए नहीं तुम ज्यादती करे, तुम तलाक ही न दो, तो हो सकता है वो अगर जबरी निकाह बाकी भी रखा जाए तो बाद में जो खराबियां हों वो इस खराबी से कहीं ज्यादा बढ़ जाए। कभी ऐसा भी होता है ना कि बाज लोग कहते नहीं अब हमारे नाम का मसला आ रहा है, माँ बाप के लिए खानदान के नाम पे बट्टा लग जाएगा, अब हम ये होने नहीं देंगे, बस अब तुम रुखसती करा ही छोड़ो। और फिर क्या सोचते हैं जब रुखसती होगी तो खुद ही ठीक हो जाएगा, कि बाज़ औक़ात ऐसा नहीं होता। तो ऐसे मामले में जबर नहीं करना चाहिए। अगर एक लड़के की सोच बदल गई है या ज़हन बदल गए तो कोशिश तो करनी चाहिए, नहीं कि सोच बदलते कहाँ बस ठीक है, नहीं, लेकिन कोशिश के बावजूद भी अगर वो नहीं लड़की को रुखसत कराना चाह रहा तो ऐसी सूरत में जबर ना करो, होने दो तलाक। हाँ, लड़के को यहाँ ये मजबूर किया जा रहा है कि अब तुम उस लड़की को कंपनसेट करो, कुछ दो, अगरचे तुम्हारे घर नहीं आई फिर भी दो उसको। अब वो क्या है? मता, प्रोविजंस। और इसमें मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ चीज़ें तारीख में मिलती हैं कि जो लोगों ने इस पर अमल किया। मसलन फिक़्ह की किताबों में उसकी डिटेल्स भी आती हैं कि क्या दे, उस मुता में क्या है। उस ज़माने में खादिम हुआ करते थे, ग़ुलाम हुआ करते थे, तो कहा गया कि ग़ुलाम दे, 500 दिरहम दे, कुछ ऊँट दे, यानी कि अपनी हैसियत के मुताबिक जो उस दौर का मालो मता था और जो आज का मालो मता है। मसलन अगर किसी का कारोबार बहुत अच्छा है तो लड़की को गाड़ी दे दे, किसी के पास बहुत से घर हैं तो वो एक घर उसके नाम कर दे, ये सब मता में से है। और अगर नहीं तो कम से कम एक जोड़ा कपड़े, कुछ भी जो किसी की हैसियत में, मगर ये कि उसको फायदा पहुंचा। अच्छा, हमारे यहाँ क्या होता है आमतौर पे जब ऐसे वाकयात होते हैं ना, सबने सुने होंगे, क्या करते हैं, जो कोई उन्होंने पहले गिफ्ट दिया तो वो भी कहते हैं वापस ले आओ। तो ये बड़ी ज्यादती की बात है।
اور اس میں ہم خواتین بھی ساتھ شامل ہو جاتی ہیں ظلم و ستم میں. خواتین ہی زیادہ ہوتی. یہاں طلاق کی بات ہو رہی ہے کہ مرد طلاق دے رہا، عورت نے خلا نہیں لی، تو اس صورت میں پھر اسے عورت کو کمپنسیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بہرحال ایک زیادتی تو ہے نا، ایک نقصان تو ہے نا. تو اللہ تعالیٰ سے بڑھ کے کوئی عدل کرنے والا نہیں. وہ کیا چاہتا ہے کہ اس زیادتی کی تلافی کسی اور صورت میں کر دی جائے، متاعا بالمعروف. لیکن اس میں پھر یہ کہ لڑکے پر بھی زیادتی نہ ہو، معروف طریقے سے. اور معروف کیا ہے؟ ہر علاقے اور ہر جگہ کے کسٹمز، طریقے، حیثیت تو اوپر، قدر کے مطابق تو اوپر. معروف سے مراد یہ ہے کہ جو ایک عام رواج بھی ہے اس کے مطابق بھی. حقا علی المحسنین، یہ حق ہے، ثابت بات ہے، لازم بات ہے، ڈیوٹی ہے. کس پر؟ محسنین پر. یعنی محسنین کو تو ایسا کرنا ہی چاہیے. عدت تو اپنی جگہ ہے، عدت تو ہوگی ہی. جب ٹچ نہیں کیا تو پھر تو فرق ہو جائے گا، یعنی پھر اس طرح کی عدت نہیں ہوگی جس طرح رخصتی کے بعد ہوتی ہے. اگر خلوت ہوئی ہے تو پھر عدت ہوگی، چاہے مباشرت نہ بھی ہو. خلوت جو ہے وہ مباشرت کے قائم مقام ہے. خلوت سے مراد یہ ہے کہ نکاح ہوا، رخصتی نہیں ہوئی، لیکن لڑکا لڑکی کہیں آؤٹنگ کے چلے گئے، دونوں اکیلے تھے کسی جگہ پر. اب طلاق دے دی، رخصتی نہیں ہوئی، جسمانی تعلق نہیں قائم ہوا، پھر بھی لڑکی عدت کرے گی. لیکن اگر خلوت نہیں ہوئی تو پھر اس طرح کی عدت نہیں ہوگی. پھر ایک اور یہ ہے کہ یہ جو کہا گیا نا متعوہن، ان عورتوں کو دو، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ جو بھی دے گا لڑکا، وہ لڑکے کا باپ یا بھائی نہیں رکھے گا، وہ لڑکی ہی کا ہوگا. بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے نا، خاندانوں میں لین دین ہوتے ہیں سب بالا بالا، اور وہ کون لے لیتے ہیں؟ بھائی، ماں باپ، وہ کوئی اور ہی لے جاتا ہے. اور لڑکی بیچاری کو ایک صدمہ لگا، اس کے ایکس شوہر نے جو بھیجا وہ بھی رکھ لیا. یہ ظلم و ستم کی لامتناہی صورتیں، ان کو ختم ہونا چاہیے. اور کم از کم وہ خواتین جو قرآن پڑھ رہی ہیں ان کو ان سب چیزوں سے باز آنا چاہیے اور اوروں کو بھی روکنا چاہیے، کیونکہ یہ زیادتی کی قسمیں اور ظلم چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، قیامت کے دن انسان کو اسے اپنے سامنے دیکھنا ہوگا، خمیازہ بھگتنا ہوگا. اور کسی بھی قیمت پہ ظالم کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، خواہ وہ آپ کے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو. اعدلوا هو اقرب للتقوی. اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ عدل کی بات کرو، خواہ تمہارے والدین یا رشتہ داروں کے خلاف ہی کیوں نہ جاتی ہے. اور یہ سب سے مشکل چیز ہوتی ہے، کیونکہ انسان کے اندر بہرحال اپنے خون کے رشتوں کے لیے بڑی ہمدردی ہوتی ہے. وہ غلط کریں تو وہ غلط نظر ہی نہیں آتا، کوئی اور غلط کرے تو ہم فوراً کہتے ہیں یہ انتہائی غلط بات ہے. تو یہ انسان کا امتحان ہے، کیونکہ ان کی ناراضگی کا بھی بڑا ڈر ہوتا ہے نا، کہ اگر میں نے اپنے بھائی یا باپ کے بارے میں کچھ کہہ دیا تو میری تو اس گھر میں پھر خیر نہیں. تو خلاف کہنے کی بات نہیں ہے، لیکن حق اور عدل کی بات اپنی رائے کے طور پر ضرور پہنچا دینی چاہیے کہ یہ چیز درست نہیں ہے. دیکھیے، یہ جو خوف ہے نا کہ لوگ تعلقات توڑ دیں گے، اس کا علاج یہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند بن جائیں، آپ ان کو دینے والے بن جائیں، آپ ہر طرح ان کی خیر چاہیں. کوئی نہیں توڑے گا آپ سے تعلق. کیوں؟ ان کو آپ سے فائدہ ہوتا ہے. آپ ان کے پاس بیٹھتے ہیں، ان کو اچھی بات کرتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں. وہ بیمار ہیں، آپ ان کی عادت کرتے ہیں، ان کو ضرورت ہے، آپ ان کی ضرورت پوری کرتے ہیں. ایسے شخص سے کون تعلق توڑنا چاہے گا؟ کوئی بھی نہیں چاہے گا. عدل کی بات انسان اسی وقت کر سکتا ہے جب انسان کسی کے کام کا ہو. اور جو بیکار لوگ ہوتے ہیں نا، جو صرف اپنی ذات میں جینا جانتے ہیں اور صرف اپنا ہی فائدہ چاہتے ہیں، پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہ مطلبی ہے، وہ بہانا چاہتے ہیں کہ بس کوئی وقت آئے تو اس سے جان چھوٹے. تو ہمیں مطلبی پن سے نکلنا چاہیے، اپنے سے زیادہ دوسروں کی بھلائی کا سوچنا چاہیے. اور یہ نہیں کہ صرف دکھاوے اور خوشامد کے لیے، بلکہ دل سے. اور جو شخص جنون ہوتا ہے نا، اور سچا ہوتا ہے اور کھرا ہوتا ہے، اس سے اگر کوئی زیادتی کی بات بھی ہو جائے تو انسان بہت جلدی اس کو معاف کر دیتا ہے. کیوں؟ کیونکہ انسان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ انسان حقیقت میں بہت اچھا ہے، یہ صحیح بات کرتا ہے. اور پھر انسان ہے، اگر کبھی غلط بھی ہو گئی تو بھی کہتا ہے کوئی بات نہیں، یہ اوور آل بہت اچھا انسان. اگر آپ اچھے ہیں، دوسروں کے لیے فائدہ مند ہیں، تو پھر اس سے نہ ڈرا کریں کہ وہ کیا کریں گے. کوئی بات نہیں. اور ناراضگی انسانوں میں ہی ہوتی ہے نا، اور جہاں تعلق ہوتا ہے وہیں ہوتی ہے. جہاں تعلق ہی نہیں وہاں ناراضگی کیا ہوگی؟ ناراضگی اور روٹھنا اور یہ سب کچھ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ اور یہ کس بات کی علامت ہوتا ہے؟ محبت کی. اگر آپ کو کس سے محبت ہی نہیں ہے تو آپ اس سے خفا کیوں ہوں گے؟ وَإِن